حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک قبرستان کے پاس سے گزرے اور فرمایا، السلام علیکم یا اہل القبور، یغفر اللہ لنا ولکم انتم سلفنا ونحن بالاثر۔ رواہ الترمذی، مشکات، صفحہ نمبر 154۔ ترجمہ: اے قبر والو، تم پر سلام ہو، اللہ تعالیٰ تمہاری اور ہماری مغفرت فرمائے، تم ہم سے پہلے آ گئے اور ہم تمہارے بعد آنے والے ہیں۔ مندرجہ بالا حدیث اس آیت کی تصدیق کرتی ہے کہ مؤمن کو ایصال ثواب پہنچانے سے میت کو فائدہ ہوتا ہے، اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے ساتھیوں کے لیے مغفرت فرماتے ہیں۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔